तैयार हैं जी सब? थोड़ा सा इधर, थोड़ा सा जी। बड़ी धुआंधार तकरीर हुई, धुआं उठ रहा है यहाँ से। मैं सोच रहा हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स के बात कर रहे थे या जो शरीफ खान के दरबारी हैं, शरीफ खानदान के, उनका सिर्फ और सिर्फ ये काम है कि शरीफ खान की सफाइयाँ देना, सुप्रीम कोर्ट में नहीं, ये इस तरह के तकरीरें करना। अब आज अदालत में हुआ क्या, ये ज़रा मैं ये उम्मीद रख रहा था कि ये इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन मुझे तो वहाँ से तकरीर की आवाज़ें आ रही थी। अदालत में क्या हुआ है? आज नवाज शरीफ के वकील ने ये कहा है कि जो इन्होंने पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में तकरीर की, उस तकरीर को इस्तिस्ना है, उस तकरीर को कंसिडर ना किया जाए। वो जो तकरीर है वो उन्होंने असेंबली में की थी, उनकी प्रिविलेज है कि वो असेंबली में कर सकते थे, जो कि इनके पहले वकील ने कहा सियासी तकरीर है। इसके ऊपर उन्होंने कहा कि इस तकरीर को अलहदा कर दें, बाकी चीज़ों की बात करें। अब ये क्या मकसद इसका कहने का क्या था कि असेंबली में नवाज शरीफ ने झूठ बोला है। अगर झूठ नहीं बोला तो क्या ज़रूरत है, उन्होंने तकरीर की थी, वो ऑन रिकॉर्ड ले आए। वो कहते हैं ऑन रिकॉर्ड ना लेके आए, क्यों ना ऑन रिकॉर्ड लेके आए? मैं अब आपको 3 वजह बताता हूं ये क्यों बच रहे हैं असेंबली की तकरीर से। सबसे पहले इन्होंने असेंबली में कहा कि मेरे पास सारे दस्तावेजात मौजूद हैं, सारा रिकॉर्ड मेरे पास है। ये असेंबली में इन्होंने क्यों कहा? क्योंकि जब पनामा का पेपर्स के इंकशाफ हुए बाहर, तो उसके अंदर जब इनका नाम आया तो सारी ऑपोजिशन ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब, एक अगर जमहूरियत है, जमहूरियत के अंदर प्राइम मिनिस्टर जवाबदेह है, ये हमारा राइट है। एक डेमोक्रेसी के अंदर ऑपोजिशन का राइट होता है जवाब तलब करना, डिक्टेटरशिप में नहीं होता। जिस तरह हुस्नी मुबारक, सदाम हुसैन, कर्नल गद्दाफी की इनकी डिक्टेटरशिप्स में डिक्टेटर जवाब नहीं देता। उन सब के बच्चे बाहर बड़ी बड़ी दौलत बना के बैठे हुए थे, बड़े बैंक अकाउंट्स थे, लेकिन कोई ऑपोजिशन उनसे जवाब नहीं मांग सकती थी, क्योंकि वो डिक्टेटरशिप थी। हमारी जमहूरियत है पाकिस्तान में, और ये जो इन्होंने इतना शोर मचाया, इनको सवाल ये पूछना चाहिए कि जमहूरियत में ऑपोजिशन जवाब तलब करती है। उस जवाब के अंदर नवाज शरीफ ने वो तकरीर की थी। वो ऐसे कोई तकरीर नहीं कर दी थी, पढ़ के तकरीर की थी। उस तकरीर को आज सुप्रीम कोर्ट में कह रहे हैं कि इसको रद्द कर दिया जाए। ये प्रिविलेज है, ये प्रिविलेज का इनका इस्तिस्ना है, इसके ऊपर बात ना करें, बाकी चीज़ों के ऊपर बात करें। और बाकी चीज़ों पे भी कि जो इनके बच्चों के पास है, वो कहते हैं वो हम नहीं करेंगे, वो बच्चे बात करेंगे, बच्चों का वकील करेगा। वो वालिद साहब का पैसा आया, वो फिर बच्चों ने पैसा बना दिया, नवाज शरीफ उसकी बात नहीं करेंगे। नवाज शरीफ के खुद के बयान हैं, इन्होंने खुद बयान दिए हुए हैं कि हम फैमिली इकट्ठी चलते थे, मैं फैमिली के लिए जवाब दूंगा। 2-3 मैं आपको बता दूंगा, इनके खुद बयान है कि हम फैमिली इकट्ठी ऑपरेट करती थी। आज सुप्रीम कोर्ट में कह रहे हैं कि नहीं, वो अलहदा है, ये अलहदा, उनके अपने वकील है, इनके अपने वकील है। जिस तरह नवाज शरीफ का कोई कंसर्न नहीं है कि बच्चे अरबोपति कैसे बन गए, उनके बाहर प्रॉपर्टीज कैसी हैं। हसन शरीफ 99 में स्टूडेंट थे, 2001 में अरबोपति बन जाते हैं, इनका कोई कंसर्न नहीं है, ये इनके वकील कह रहे हैं। और जो नवाज शरीफ ने ये जो पार्लियामेंट में 3 स्टेटमेंट्स दी थी, उसका कह रहे हैं कि उसके ऊपर कोई बात ना करें, कि दस्तावेजात इनके पास हैं, रिकॉर्ड है पूरा। इन्होंने कहा गल्फ स्टील से पैसा गया कैसे, फिर उन्होंने कैसे जद्दे की मिल बेच के 2006 में ये प्रॉपर्टीज ली। ये कह रहे हैं इसकी बात ना करो। फंस इधर गए हैं क्योंकि जो भी चीजें सामने आ रही हैं, ये इनकी तकरीर एक सिर्फ असेंबली के अंदर तकरीर थी, हमें चुप कराने के लिए।
ان کا خیال نہیں تھا کہ یہ سپریم کورٹ میں پہنچیں گے. جب تقریر کی تھی ان کو آئیڈیا نہیں تھا کہ ان کو سپریم کورٹ میں آ کے یہ اس کو بیک کرنا پڑے گا, واقعی دستاویزات دینے پڑیں گے سپریم کورٹ میں. اس لیے ان کو مشکل پڑ گئی اور اس لیے قطری آنا پڑا, کیونکہ قطری وہ واحد ان کی منی ٹریل ابھی تک نظر آ رہی ہے, اور ابھی قطری کی باری نہیں ہے, وہ بھی ہم دیکھ لیں گے بعد میں. تو آج مجھے صرف میں یہ سن رہا تھا ان کے وکیل کو, بڑے انہوں نے دیر سائٹیشنز کی, لاز کی انہوں نے بتایا, لیکن جو مجھے افسوس ہوا کہ ملک کا پرائم منسٹر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پارلیمنٹ میں انہوں نے تقریر کی اس کو اگنور کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ وہ جھوٹ تھی. یہ پاکستانی قوم کے لیے یہ ایک ملک کا سربراہ کس طرح کی مثال دے رہا ہے. اس ملک کے بچے کیا دیکھیں گے کہ ملک کا پرائم منسٹر جب جواب دے رہا ہے اور اسپیسیفکلی جواب دے رہا ہے پیناما کے انکشاف کے اوپر, وہ پارلیمنٹ سے جھوٹ بول رہا ہے. یہ انہوں نے اتنا شور مچایا کہ پارلیمنٹ کے اندر آؤ, وہ میں اتنی دور ان کی تقریر سن رہا تھا, تو پارلیمنٹ کی کیا حیثیت رہ گئی جب پرائم منسٹر پارلیمنٹ کو جھوٹ بولتا ہے. آج سارا سب سے زیادہ ٹائم لیا گیا یہ بتانے کے لیے کہ پرائم منسٹر نے جو تقریر کی پارلیمنٹ میں اس کو نہ آپ کنسیڈر کریں, کیونکہ وہ حقائق کے اوپر نہیں تھی, کیونکہ وہ بالکل مختلف ہے, وہ کانٹرڈکٹ کرتی ہے جو باقی ان کے جو بچوں کی تقریریں ہیں, جو ان کے بچوں کی جو ایویڈنس ہے اس کے خلاف جاتی ہے, اس لیے اسے علیحدہ کر رہے ہیں. اور بات یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر اگر پارلیمنٹ کو سچ نہیں بتائے گا, جس طرح برطانیہ کے پرائم منسٹر ڈیوڈ کیمرون کا جب اس کا پیناما میں آیا تو اس نے سارے جا کے دستاویزات دیے, پارلیمنٹ کو سیٹسفائی کیا, پھر پروسیڈنگز آگے گئی. تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ پارلیمنٹ کو جو انہوں نے کہا, پہلے وکیل نے کہا سیاسی تقریر تھی, یعنی حقائق کے اوپر نہیں تھی, پارلیمنٹ سے جھوٹ بولا گیا. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر پرائم منسٹر پارلیمنٹ سے جھوٹ بولتا ہے, اور پارلیمنٹ میں جھوٹ کس لیے بول رہا ہے, اربوں روپے کی پراپرٹیز باہر پکڑی گئی ہیں, یہ ایسے کوئی جھوٹ نہیں بولا جا رہا, یہ اربوں روپے کی پراپرٹیز جو باہر پکڑی گئی, جو پیناما پیپرز کے انکشاف میں آئی, ان کے اوپر بات ہو رہی تھی. سوال تھا منی ٹریل کا کہ منی ٹریل بتائی جائے, لیکن یہ باتیں کہیں اور چلی گئی ہیں کہ وزیر اعظم نے جو پارلیمنٹ میں خطاب کیا وہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. سوال جو تھا, جو کیس تھا منی ٹریل کا, تو اس کو کیوں ڈیلے کیا جا رہا, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں, منی ٹریل کے اوپر تو انہوں نے ابھی تک کوئی چیز دی نہیں ہے, ابھی تک کوئی چیز نہیں سامنے آئی. جو پچھلی ہیئرنگ تھی اس میں قطری سامنے آیا تھا, قطری کے علاوہ ابھی کر رہے ہیں, لکھ رہے تھے ان چیزوں کی, اور انہوں کے بچے بات گئی کہ بچے کنٹ ہے, وہ انہوں نے کہا جھوٹ جھوٹ لیکن وہ صرف کہ بچوں جو 74 سالوں میں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 سال میں جو 74 کروڑ روپیہ حسین شریف نے, اور میرے خیال میں ایک حسن کی بھی اس نے بھی بھجوایا ہے, اب 74 کروڑ روپیہ, یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈکلیئر کرنا چاہیے. لیکن ان پر ہی تنقید کی گئی. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ نے آج کے روز کہا کہ سیاسی تقریر تھی, اور یہ سپریم کورٹ میں نون لیگ کے وکلاء کی جانب سے کہا گیا کہ سیاسی تقریر تھی, اس کو الگ کیا جائے, جبکہ وزیراعظم نے کہا تھا اپنی تقریر میں کہ میرے پاس تمام ریکارڈ موجود ہے. عمران خان نے کہا کہ اگر وزیراعظم نے پارلیمنٹ میں جھوٹ نہیں بولا تھا تو ریکارڈ کو سامنے لایا جائے. وکیل کہتے ہیں کہ اس پر بات نہیں کریں گے, یہ ہمارا کنسرن نہیں ہے. عمران خان نے کہا کہ اس نقطے پر آ کر نواز لیگ پھنس گئی ہے, ان کو آئیڈیا نہیں تھا کہ جو تقریر پارلیمنٹ میں کی جائے گی
اس کا جواب سپریم کورٹ میں بھی دینا ہوگا۔ عمران خان نے کہا کہ اب قطری کی باری آئی ہے اور اس نقطے کو بھی دیکھ لیا جائے گا۔ قطری خط واحد منی ٹریل نظر آ رہی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ آج کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم الگ ہے اور ان کے بچے الگ ہیں، اربوں روپے کی پراپرٹی باہر پکڑی گئی ہے، اسی لیے پارلیمنٹ میں جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ منی ٹریل پر ایک چیز بھی تاحال وزیر اعظم اور ان کے وکلاء کی جانب سے سامنے نہیں لائی گئی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ ہم بھی منتظر ہیں کہ منی ٹریل کو سامنے لایا جائے۔